बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पौधा लगाना है, दरख्त बनाना है। अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी कुरान और सुन्नत के आलमगीर गैर सियासी तहरीक, ये वो तहरीक है जो मुसलमानों को किसी भी हाल में, किसी भी मामले में तने तनहा नहीं छोड़ती, दीनी लिहाज से भी और फलाही लिहाज से भी। और अगर हम फलाही लिहाज से अगर हम बात करें तो थैलीसीमिया के मरीज़ों को जब भी खून की ज़रूरत पड़ती है तो दावत इस्लामी हज़ारों की तादाद में बैग जो है वो जमा करके पेश करती है। हाजी अब्दुल हबीब अत्तारी साहब आप फरमाते हैं कि हमारे पास इतना खून जमा हो जाता है, इतने बैग जमा हो जाते हैं कि हमें समझ नहीं आती कि हम उस खून को कैसे स्टोर करें। और जब बात आती है सैलाब ज़दगान की, उनकी मदद करने की, जब पाकिस्तान में सैलाब आया तो सबसे पहले आपकी दावत इस्लामी जो है वो सैलाब ज़दगान की मदद करने के लिए आगे बढ़ती है। उनको रिहाइश, उनको खाना प्रोवाइड करती है और उनको जो है राशन प्रोवाइड करती है। और यहाँ तक कि नहीं, खाली राशन तक महदूद नहीं, बल्कि जिनके घर तबाह हो चुके, जिनके वरासा नहीं बचे, जिनके घर ना बचे, उनको उन्होंने घर भी बना कर दिए आपकी दावत इस्लामी ने। और जब बात करते हैं तुर्की के अंदर ज़लज़ले के हवाले से, जब तुर्की के अंदर ज़लज़ला आया तो दावत इस्लामी वहाँ पर पहुँची, वहाँ पर जाके मुसलमानों को उन्होंने बचाया। तो ये है आपकी दावत इस्लामी। अब मैं यहाँ पर अपने टॉपिक की जानिब आता हूँ कि दावत इस्लामी जैसा कि हर साल अगस्त के महीने में एक मुहिम का आगाज़ करती है। कौन सी मुहिम का आगाज़ करती है? कि पौधा लगाना है, दरख्त बनाना है। कितना प्यारा नारा है कि पौधा लगाइए, दरख्त बनाइए। देखिए कि इस नारे के अंदर भी हमें एक सबक मिलता है कि खाली पौधा लगाकर उसको छोड़ नहीं देना। मतलब हम किसी जगह पे पौधा लगाते हैं और उसकी हिफाजत नहीं करते तो वो एक दो दिन के अंदर बैठ जाता है, ख़त्म हो जाता है, गिर जाता है। लेकिन दावत इस्लामी ने कितना प्यारा नारा दिया कि पौधा लगाना है, दरख्त बनाना है। मतलब पौधा लगाने के बाद उसकी हिफाजत भी करनी है। जब तक वो अपने पाँव पर खड़ा नहीं हो जाता, वो पौधा बिल्कुल अपने पाँव पर खड़ा नहीं होता, तब तक आपने उस पौधे को पानी लगाते रहना है, उसकी हिफाजत करनी है। अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी ने इस मुहिम का भी आगाज़ कर दिया है और अमीर अहले सुन्नत बानी दावत इस्लामी हज़रत अल्लामा मौलाना अबू बिलाल मोहम्मद इलियास अत्तार क़ादरी दामत बरकातुहुल आलिया, आपने भी यौम अशूरा के दिन 10 मुहर्रमुल हराम के दिन आपने इस मुहिम का आगाज़ किया है। इंशाअल्लाह मैं आपको वो क्लिप भी दिखाता हूँ, आप उस क्लिप को भी मुलाहिज़ा फरमाइए। लगाना है, दरख्त लगाओ, लगाओ, दरख्त लगाओ। दावत इस्लामी के तहत शजरकारी मुहिम का सिलसिला जारी है और अभी पौधा लगाया जाए इंशाअल्लाह ताला। अल्हम्दुलिल्लाह आज 1445 सिने हिजरी की 10 मुहर्रम शरीफ है। आशूरा का दिन है, फजर की नमाज के बाद का वक्त है। और इमाम अली मकाम इमाम हुसैन शहीद करबला रदी अल्लाह ताला अन्हु और दीगर शहीदानों असीरान करबला के इसाले सवाब की नीयत से मैं पौधा लगाने की सआदत हासिल कर रहा हूँ। मुसलमान जो कुछ उगाए फिर उसमें से कोई इंसान या जानवर या परिंदा खाए तो वो उसके लिए क़यामत तक सदका होगा। एक और हदीस पाक में वो 7 चीज़ें जिनका सवाब इंसान को मरने के बाद भी मिलता रहता है, उनमें से एक दरख्त लगाना भी है। दरख्त लगाना भी है, सदका जारिया है। अल्लाह के प्यारे पर आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जो मुसलमान दरख्त लगाए या फसल बोए फिर उसमें से जो परिंदा या इंसान खाए तो वो उसकी तरफ से सदका शुमार होगा। अब एक पौधा शहीद करबला इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और तमाम शहीदान असीरान करबला की इसाल सवाब के लिए दावत इस्लामी के मरकज़ी मजलिस शुरा के निगरान हाजी इमरान अपने मुबारक हाथों से लगाएंगे। बोलो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जोर से बोलो। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल। हर साल की तरह इस साल भी जो हमारी शजरकारी की मुहिम है वो शुरू हो चुकी है। दावत इस्लामी के शोबे FGRF की तरफ से अमीर अहले सुन्नत ने गोया बाकायदा इसका आगाज़ कर दिया है, पौधा लगा के। निगरान शुरा ने भी पौधा लगाया और सुबहान अल्लाह कितने मुबारक दिन, आशूरा के दिन, और वो भी शहदाओ असीरान करबला की नीयत से लगाया। अल्लाह करीम अमीर अहले सुन्नत का ये पौधा लगाना अपनी बारगाह में कबूल भी फरमाए, हम सब के लिए सदका जारिया का बाइस बनाए। आप सब ने भी इस मुहिम में हमारा साथ देना है। 25 करोड़ के करीब बताया जाता है पाकिस्तानी हैं।
اور اگر ایک ایک پودا ہر پاکستانی لگا لے اور اس پودے کا خیال بھی رکھ لے، اس پودے کو درخت بنا دے، تو ہمارا وطن سرسبز و شاداب ہو جائے گا۔ 1 اگست 2023 سے لے کر پورا مہینہ شجر کاری کی مہم چلتی رہے گی، اور آپ بھی اس میں حصہ لیجئے اور حیثیت کے مطابق خود بھی شجر لگائیے، بچوں سے بھی لگوائیے، اپنے پڑوسیوں سے بھی لگوائیے، اور جہاں جہاں ایسے مقامات ہو تو وہاں اپنے پلے سے کچھ رقم دے کر جیب سے وہاں بھی لگوائیے۔ یہ انشاءاللہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہوگا۔ اور محرم کا مہینہ ہمارے یہاں شہدائے کربلا کے ایصال ثواب کا خاص اہتمام ہوتا ہے، اور بہت ساری صورتیں ہوتی ہیں، یہ بھی ایصال ثواب کی ایک صورت ہے، آپ کا ثواب کہیں نہیں جائے گا۔ تو جی ناظرین، آپ نے امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا کلپ ملاحظہ فرمایا کہ آپ نے پودے لگائے ہیں، کتنے پیارے انداز کے ساتھ آپ ساتھ ساتھ اصلاح بھی کرتے جاتے ہیں اور ساتھ میں پودے بھی لگاتے ہیں۔ اب امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے تو پودے لگا دیے، لیکن ہم نے کب پودے لگانے ہیں؟ دیکھیں کہ ہمارے پیر و مرشد دیکھیں کتنی پیارا انداز ہے آپ کا۔ دیکھیں کہتے ہیں نا کہ کسی کو ترغیب دلانے سے پہلے خود سراپے ترغیب بننا پڑتا ہے۔ امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے اگر اپنے مریدین کو ترغیب دلانی تھی تو سب سے پہلے آپ نے خود پودے لگائے، اور اس کے بعد مریدوں کو آپ نے دعوت دی کہ آپ نے اب پودے لگانے ہیں، اپنے وطن عزیز کو آپ نے سرسبز کرنا ہے۔ تو یہ امیر اہل سنت کا ایک ترغیب دلانے کا انداز بھی ہے کہ کسی کو اگر ترغیب دلانی ہے تو سب سے پہلے خود سراپے ترغیب بنے۔ تو ہم نے بھی پودے لگانے ہیں۔ اب ہمارے اندر جذبہ تو آ جائے کہ ہم نے پودے لگانے ہیں، لیکن پودے کس جگہ پر لگانے ہیں؟ بعض اوقات ہم ایسی جگہ پر بھی پودے لگا دیں کہ جہاں پر مسلمانوں کا گزر بسر، جہاں سے مسلمان گزرتے ہیں، ہم اس جگہ پر اگر پودے لگا دیں گے تو یہ ہمارے لیے فائدہ نہیں بلکہ ہمارے لیے نقصان ہے۔ ایسی جگہ پر ہم نے پودے نہیں لگانے۔ تو یہ بھی ہماری تحریک ہمیں سکھاتی ہے کہ اگر آپ نے کوئی نیکی کا بھی کام کرنا ہے تو کسی مسلمان کی دل آزاری نہیں ہونی چاہیے، کسی مسلمان کو دکھ نہیں پہنچنا چاہیے، بلکہ کسی مسلمان کو اس جگہ سے راحت پہنچنی چاہیے۔ تو اگر ہم نے پودے لگانے ہیں کسی جگہ پر تو ہم نے یہ چند احتیاطیں کرنی ہے، وہ انشاءاللہ میں آپ کو عرض کرتا ہوں۔ اگر آپ نے کسی جگہ پر پودا لگانا ہے نا تو وہ جگہ کسی کی پرائیویٹ پراپرٹی نہیں ہونی چاہیے، اور جس جگہ پر آپ پودا لگا رہے ہیں وہ کسی مسلمان کے گزرنے کی جگہ نہ ہو، جہاں مثال کوئی ایسی گلی نہ ہو، کوئی سڑک نہ ہو جہاں پر آپ پودا لگائیں وہ سڑک جام ہو جائے، وہ گلی جام ہو جائے۔ تو ایسی جگہ پر بھی آپ نے پودے نہیں لگانے، آپ نے پودے کھلی جگہ پر لگانے ہیں تاکہ وہاں پر اگر وہ پودا بڑا بھی ہو، درخت بھی بنے، تو وہاں پر مسلمان اگر گزریں بھی تو اس پودے کے نیچے، اس درخت کے نیچے بیٹھ کر اس کی چھاؤں حاصل کریں۔ تو یہ ہمارے لیے ایک صدقہ جاریہ بھی ہے۔ تو ہم نے پودے لگانے ہیں اور انشاءاللہ درخت بنانے ہیں۔ اب آپ کو قصور شہر کے حوالے سے بھی کچھ مناظر دکھاتے ہیں۔ قصور میں بھی اس مہم کا آغاز ہو چکا ہے الحمدللہ، اور قصور میں بھی پودے لگائے گئے ہیں، آپ کو ان کے بھی مناظر دکھاتے ہیں۔ دعوت اسلامی ہے یہ، دعوت اسلامی ہے، دعوت اسلامی ہے یہ، دعوت اسلامی ہے، دعوت اسلامی ہے یہ، دعوت اسلامی ہے، دعوت اسلامی ہے یہ، دعوت اسلامی ہے۔ اللہ کی نعمت ہے یہ دعوت اسلامی، آقا کی عنایت ہے یہ دعوت اسلامی، اللہ کی نعمت ہے یہ دعوت اسلامی، آقا کی عنایت ہے یہ دعوت اسلامی، دعوت اسلامی ہے یہ، دعوت اسلامی ہے، دعوت اسلامی ہے یہ، دعوت اسلامی ہے، دعوت اسلامی ہے یہ، دعوت اسلامی ہے، دعوت اسلامی ہے یہ، دعوت اسلامی ہے۔ عاشقان مصطفیٰ کی دعوت اسلامی، دین ہے سب کو سکھاتی دعوت اسلامی، امت کی ہے خیر خواہی دعوت اسلامی، باعمل ہم کو ہے بناتی دعوت اسلامی۔ الرحمن الرحیم۔ میرا نام آصف علی کھوکھر ہے جی، میں جنرل سیکرٹری ہوں انجمن تاجران قصور کا، اور یہاں سے سٹی قصور سے MP کا الیکشن بھی لڑ رہا ہوں۔ اور آج میرے لیے یہ بڑی خوش قسمتی ہے، ہمارے سٹی پریزیڈنٹ حاجی اشفاق صاحب اور آپ صاحب نے ہمیں دعوت دی، ہمارے تحصیل کے امیر یہاں تشریف لائے۔ یہ بڑی خوش قسمتی ہے کہ میرے اہل سنت الیاس قادری صاحب نے آج شجرکاری مہم کے سلسلے میں پورے پاکستان میں جو آج پلان دیا، تو ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم اس پلان کا حصہ بنیں۔ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہمیشہ پودے لگانے اور درخت لگانے کی بات کی، یہ بھی ایک جاندار چیز ہوتی ہے۔
تو آج الحمدللہ ہم سرکار کی سنت کے مطابق میر صاحب کے پیغام پر لبیک کہتے ہوئے اس ملک میں شجرکاری مہم کا حصہ بنے، اور میں اس پہ دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کی زندگی رکھے، تندرستی دے، ان کو صحت دے، اور ان کا سایہ ہمارے سروں پر سلامت رہے۔ میرا تو الحمدللہ میرا گھر اور میری بیگم اور میرے بچے جو مدنی چینل ہے اس کو دیکھتے ہیں، اور سارا ان کا جو میرے گھر میں الحمدللہ صبح پہلے ٹائم سب سے پہلے اگر ٹی وی کا آغاز ہوتا ہے تو وہ مدنی چینل سے ہوتا ہے، میری بیگم اور میرے بچے فجر کے بعد، اور میرے لیے یہ خوش قسمتی ہے۔ تو میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان تمام جو ہے جماعت کے منتظمین ہے، اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے، اور اس طرح کے نیک کام ہم بڑھ چڑھ کر ان کے ساتھ مل کر شانہ بشانہ چل کر کرتے رہیں۔ پودا لگائیں گے انشاءاللہ، پودا لگائیں گے، درخت بنائیں گے، پودا لگائیں گے، درخت بنائیں گے۔ رحمان کی رحمت ہے یہ دعوت اسلامی، رحمان کی رحمت ہے یہ دعوت